इस सूरह हुजरात फर्स्ट नेक्स्ट यहूदी आ रहे अब नेक्स्ट दोबारा एक दोबारा नेक्स्ट بسم الله الرحمن الرحیم اس لمحے کے بعد آپ اپنے قلم بند کر لیں کسی کا قلم کھلا نہ ہو اور کاپیاں بند ہو جائیں اللہ نے جو یہ کمپیوٹر آپ کو دیا ہے اس کو آن کر لیجیے دل کے اندر اللہ کی محبت اس کا خوف رکھ لیجیے اور یہ فیصلہ کر لیجئے جو کچھ سیکھنا ہے اس پر عمل کرنا اب کوئی لکھے گا نہیں ٹینشن ڈائیورٹ نہیں کرے گا ڈائریکٹ مجھ سے سنے گا اور آپ نے ہاں اس دماغ کے اندر نوٹ کر اور ہاں کہیں بھول نہ جائے انسان اس کے لیے نوٹس آپ کو میں خود دے دوں دو چار دن لگ جائیں گے بے ساکھیاں نہیں دینی یہ اس لیے ہوں گے کہ وہ آپ کے پاس ہوں گے گھر میں کہیں کوئی پڑھتے ہوئے بھول جائیں گے تو وہ قاعدہ وہاں سے دیکھے اپنے دماغ یہ اللہ کے دیے ہوئے کمپیوٹرز آن ہیں جی شروع کریں ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ وہ ایک ایک کلمہ ہم پڑھتے جائیں گے اور دیکھیے کہ کتنے کلمات ہماری ہی زبان کے لیجیے لے آئیں بسم ایک دوبارہ یہ کلمہ پہلا بسم اللہ جو ہے اس کے اندر بس ہم نے نیچے اتارا اس کو الگ الگ کیا تو یہ کلمہ بے اور اسم سے مل کر بنا یہ دیکھیے بے کے معنی کیا ہیں یہ ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے کلمہ کبھی سنا ہے آپ نے با جماعت با ادب با ملاحظہ کیا معنی ہوتے ہیں ساتھ کے ساتھ یہی معنی ہے نا اس کے ساتھ اور دوسرا کلمہ ہے اسم اسم بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے آپ کا اسم مبارک نام جی نام بسم نام کے ساتھ اس میں ممکن ہے آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ یہ کلمہ بے کو الگ کیا تو باقی سین اور میم رہ گیا تھا یہ الف کہاں سے آ گیا آپ نے یہ تو میرے لیے آپ نے بڑی آسانی کر یہ دیکھیں نا آپ کے ذہن میں ممکن آئے کہ یہ الف کہاں سے آ گیا عربی کا ایک قاعدہ ہے یہ دیکھیے جب بے کو ادھر کیا تو باقی سین رہ گیا سین کے اوپر کیا ہے جزم جزم کا مطلب کیا تھا سکون جس کلمے کے اوپر جزم آ جائے اس کو پروناؤنس نہیں کیا جاتا اس کو بولا نہیں جاتا وہ ساکن ہو جاتا ہے تو باقی کیا لفظ رہ گیا میم باقی تو میم رہ گیا نا تو میم کے کیا معنی ہوتے ہیں کچھ بھی معنی نہیں یہ عرب کا یہ کلمہ ہے ہی نہیں تو عرب کہتے ہیں کہ جب کوئی کلمے کا آغاز اس طرح ہو تو اس کے اوپر پہلے حرف کے اوپر سکون ہو تو اس سکون والے حرف کو پرونس کرنے کے لیے بلانے کے لیے ایک الف کا اضافہ کر دیں تاکہ اس کلمے کو بولا جا سکے الف اور سین کو ملایا تو اب اسم بنا ہے نا صرف سین کو بلانے کے لیے الف کا اضافہ کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں عرب ایسا کرتے ہیں مثال کے طور پہ محمد ابن عبداللہ محمد کو الگ کر دیں تو باقی کیا لفظ رہ گیا بن عبداللہ بے کے اوپر تو جزم ہے وہ تو بولا نہیں جائے گا باقی نون رہ جائے گا تو عرب اس کو پرونس کرنے کے لیے الف کا اضافہ کر دیتے ہیں ابن عبداللہ کا بیٹا یہ الف کیوں اضافہ کیا جاتا ہے پہلا حرف جو جزم والا ہوگا اس کو صرف پرونس کرنے کے لیے بات واضح ہوئی ہے
یہاں بھی الف نہیں تھا, سین تھا خالی جس کے اوپر جزم تھا, اس کو پرناؤنس کرنے کے لیے ایک الف کا اضافہ کیا تو یہ اسم بن گیا, اور یہ اسم کلمہ ہماری زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے نام کے معنوں میں, بے اسم نام کے ساتھ. یہ وہی بات جو میں نے آپ کو بھی بتائی ہے اور آپ کو لکھی ہوئی بھی مل جائے گی, ٹھیک ہے. الف کا اضافہ کیا جائے تاکہ ساکن حرف کو بولا جا سکے. محمد ابن عبداللہ, دال کے بعد بے ہے جس کے اوپر سکون ہے, اور محمد کو الگ کر دیں گے باقی کیا لفظ رہ جائے گا, نون. بے تو پرناؤنس نہیں ہوگا, اس کو پرناؤنس کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ بے نون سے پہلے الف لگاتے ہیں ابن عبداللہ, تاکہ ہمیں پوری طرح لفظ کو پرناؤنس کر کے بامانی بنایا جا سکے. میں بات واضح کر سکے, اور ویسے بے بھی ہماری زبان کا کلمہ اور اسم بھی ہماری زبان کا کلمہ ہے. نیکسٹ, بسم اللہ لفظ جلالہ لے آئیں, یہ اللہ. ویسے تو یہ اللہ ایسے ہی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے بارے میں بھی آپ تحقیقی طور پہ دیکھ لیں کہ دراصل یہ ہے کیا. یہ لفظ جی دراصل الہ تھا, الہ جو ہمارے کلمے کا بھی حصہ ہے, لا الہ الا اللہ, کوئی الہ نہیں. یہ کلمہ اللہ چونکہ اس سے پہلے بنی اسرائیل قوم تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے, وہ عبرانی اور سریانی زبانوں کے اندر دین نافذ ہوا تھا, تو اس زمانے میں اللہ کے لیے لفظ اللہ نہیں استعمال ہوتا تھا. بنی اسرائیل, عیل کے معنی کیا ہے, اللہ, اور بنی اولاد, اسرائیل کی اولاد. اسرائیل جو ہے یہ حضرت یعقوب کا لقب ہے, اللہ کا بندہ یہ حضرت اسرائیل ان کا لقب تھا. الہ جس طرح عربوں کے ہاں ایک الہ تھا جو بارش برساتا ہے, ایک الہ ہے جو دھوپ نکالتا ہے, ایک الہ زندگی دیتا ہے, ایک الہ موت دیتا ہے, ان کے مختلف چیزوں کے مختلف الہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے کہا کہ لوگو ایک الہ ایسا بھی ہے جو یہ سارے کام کر لیتا ہے خود ہی, وہ خاص الہ. یہ کامن نام تھا پراپر نام بنانے کے لیے, جس طرح انگریزی میں انگریز دی لگا دیتے ہیں, اسی طرح عرب نے کسی کامن نام کو پراپر نام بنانا ہو تو وہ اس سے پہلے الف لام لگا دیتا ہے. الف لام لگانے سے وہ کلمہ جو کامن ہوتا ہے وہ پراپر بن جاتا ہے, جو نکرا ہوتا ہے وہ اس میں مارپا بن جاتا ہے. یہ دیکھیے جی لے کر آئیں, الہ کے کیا معنی ہے, معبود. نیکسٹ نیکسٹ, یہ الہ تھا. اب دیکھیے الف لام لگتا ہے تو ہماری زبان کے کلمہ کیا بنتا ہے جی, یہ الف لام آیا اس کے ساتھ ملا تو اللہ بن گیا. الہ دراصل کیا بن گیا جی آپ, تو عربی زبان کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جس کو تکریم دینی ہوتی ہے, جس کے لیے عزت اور وقار کا معاملہ کرنا ہوتا ہے, جس کو تعظیم دینا ہوتی ہے, تو اس کلمے کو ذرا موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے, تو اللہ کی بجائے اللہ. اور کفار مکہ کا یہ اعتراض بھی تھا کہ اچھا بھلا الہ کہتے تھے, یہ اللہ تم کہاں سے لے آئے. یہ دا گاڈ ان معنوں میں استعمال ہے, الف لام لگایا ہے تو یہ خاص الہ اس میں معرفہ بن گیا, بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ. یہاں تک معنی واضح ہو گئے جی, کوئی سوال تو نہیں ہے یہاں پہ. نیکسٹ نیکسٹ, بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ, یہاں واضح ہے. نیکسٹ, بے بھی ہماری زبان کا کلمہ, اسم بھی ہماری زبان کا کلمہ, اور اللہ بھی ہماری زبان میں مستعمل ہے یا نہیں. نیکسٹ, بسم اللہ الرحمن, ڈبل ہو گیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب آ گیا. یہ لفظ الرحمن
دراصل رحمان کے ساتھ الف لام لگا، رحمان جو ہے یہ تو اس میں نکرا ہے، اس کے ساتھ الف لام لگ گیا تو خاص رحمان ہو گیا، اس میں معرفہ ہو گیا. یہ کلمہ رحم بھی، کلمہ رحمان بھی ہماری اپنی زبان کا کلمہ رحم سے بنا ہے. نیکسٹ، یہ کلمہ عربی میں رحم کو جس طرح یہ لکھا آپ کے سامنے، روحیما،